آپ کو ایک عام خبر سے آگاہ کرتے چلیں کہ عدالتی احکامات کی روشنی میں پٹواری سٹاف تبدیل کر دیا گیا۔ حکومت کو قبرستان کے چکر میں کسی کی زمین نہیں چھیننے دیں گے، ایسے افسر تعینات کیے جائیں جو کسی کے دباؤ میں نہ آئیں۔ ہم یہ نہیں چاہتے کہ کوئی قبرستان کی جگہ پر قبضہ کرے اور نہ ہی قبرستان کے چکر میں ہی کسی کی زمین چھیننے دیں گے۔ عدالت عالیہ نے احکامات جاری کر دیے۔ ایک بار پھر آپ کو بتاتے چلیں کہ حکومت کا کہنا ہے کہ قبرستان کے چکر میں کسی کی زمین پر ہرگز قبضہ نہیں ہونے دیں گے، ایسے افسر کو ڈیوٹی پر لگایا جائے جو ڈٹ کر کام کرے۔ اعلی عدالت نے سخت کارروائی کرنے کا عندیہ دے دیا۔